मुझे लगता है कि कभी कभी ट्रैवल बड़ा अच्छा होता है, डेस्टिनेशन शायद अच्छी हो ना हो। आई थिंक आज से कोई 4-5 साल पहले तक तो मैं बहुत ज़्यादा सोशो पॉलिटिकल आर्टिस्ट अपने आप को कंसिडर करता था और काम भी उस पर होता था, लेकिन अब मैं बहुत ज़्यादा क्लाइमेट चेंज, क्योंकि ये मुझे बहुत ज़्यादा मुझे ये चीज़ बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही होती है कि आप कैसे आप वाटर क्राइसिस आ रहा है, कैसे वेदर हमारे यहाँ का चेंज होता जा रहा है, चीज़ें हो रही हैं, उसके जो कॉजेज़ हैं। और फिर एक सर्टेन लेवल पे जब आप अर्बन लाइफ में एक बहुत बड़ा टाइम अपनी ज़िंदगी का स्पेंड कर चुके होते हैं, तो उसको बहुत ज़्यादा क्रिटिकल आप देख रहे होते हैं कि क्या ये इस तरह से शहरों में रहना, रोज़ 9 to 5 भागना, ठीक है, चीज़ें करना, क्या ये सही है? तो इस तरह के जो इश्यूज़ हैं अर्बन लाइफ से निकले हुए, क्लाइमेट चेंज से निकलते हुए, उन चीज़ों को मैं बहुत ज़्यादा अपने काम में एड्रेस कर रहा हूँ, क्योंकि ये मुझे बहुत किसी न किसी पॉइंट पे डिस्टर्ब कर रहे होते हैं, चीज़ें कर रहे होते हैं। तो मैं उनके सॉल्यूशन की तरफ भी जा रहा होता हूँ और उनकी उन प्रॉब्लम्स को भी देखते हुए उनके ऊपर काम कर रहा होता हूँ। अर्बन लाइफ के अंदर हम बहुत ज़्यादा जो एक मेटलिस्टिक अप्रोच की तरफ भागते हैं, ठीक है, मादा परस्ती की तरफ भागते हैं, तो वो हमें अंदर से जानवर जो बना रही होती है, बेसिकली वो डायरेक्टली उसके ऊपर भी काम है बहुत ज़्यादा। अगर आप थोड़ा सा स्पिरिचुअलिटी को पढ़ते हैं तो आपको बात समझ में आनी शुरू हो जाती है कि इंसान किस तरह से इंसान से जानवर का जो रूप धारता है, चीज़ें धारता है, तो वो किस तरीके से होती हैं, चीज़ होती हैं। तो वो ड्यूलिटी है बात करने के अंदर, दोनों तरीके से बातों का वो है, तो उस हवाले से भी है जानवरों का काम। कराची से किस तरह से बर्ड्स मूव कर रही हैं, चिड़ियाँ यहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही हैं। और एक ज़माने में जो रशियंस बर्ड्स इधर आते थे, अब वो उस तादाद से नहीं आते, उन्होंने भी अपना रुख बदल लिया है। तो ये बड़ी अलार्मिंग सिचुएशंस हैं और मतलब बड़ी अलार्मिंग किस्म के साइंस हैं जिनके बारे में हमें बैठ के बात करने की ज़रूरत है कि किस तरह से ऑब्वियसली अब आप नेचर को डिस्कनेक्ट करेंगे, जो नेचर को पसंद करती हैं चीज़ें, जो उनकी स्पीशीज़ हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता यहाँ से चली जाएंगी। इसीलिए शायद आप पूरे पाकिस्तान में ट्रैवल करें तो आपको चील और कौवे सबसे ज़्यादा कराची में मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको चिड़ियाएँ और कोयलें और बुलबुलें और इस तरह की चीज़ें आपको कम से कम मिलती नज़र आएंगी। जब आप 4-5 महीने यहाँ पर रह लेते हैं एक अर्बन लाइफ में, मुसलसल भाग दौड़ और कंक्रीट स्ट्रक्चर, जंगल कंक्रीट का, तो उसके बाद आई थिंक वो होता है कि आप किसी ग्रीन एरिया में जाकर थोड़ा सा अपनी डिटॉक्सिफिकेशन करें, नेचर के करीब वक्त गुजारा जाए, ताकि वापस इधर आने के लिए ऑक्सीजन अपने अंदर जमा कर ली जाए। तो वो यही होता है, वहाँ जाते हैं, वहाँ रहते हैं और उसके बाद जब यहाँ आते हैं तो थोड़ा सा अपने आप को फ्रेश फील करते हैं, चीज़ें करते हैं। आजकल वो मैं अपनी ड्राइंग्स को, जब मैं बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड होता हूँ, चीज़ें होता है, तो ड्राइंग एज लाइक अ थेरेपी की तरह होती है कि मैं उसमें रिलैक्स फील करता हूँ, कि उसमें रिपीटिशंस ऑफ लाइंस हैं, यू नो कि रिपीटिशंस किसी न किसी स्पिरिचुअलिटी या उसके अंदर आपको सुकून क्या उसमें लेकर आती है ना। तो जब वो आप लाइनें मुसलसल रिपीट करते रहते हैं और एक फॉर्म या एक शेप उसके थ्रू बिल्ड करते हैं, तो वो मुझे बहुत रिलैक्स करती है। तो मैं ड्राइंग के प्रोसेस को जो है ना काफ़ी ज़्यादा इंजॉय कर रहा हूँ आजकल, जो है ना, तो मैं उसको कर रहा होता हूँ। स्कल्पचर्स, क्योंकि मेरे ध्यान में बहुत ज़्यादा बड़े लार्जर स्केल स्कल्पचर्स आते हैं, तो जब कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी आती है तो मैं उसको अवेल करता हूँ। जैसे अभी एक बड़ा इंटरेस्टिंग सीड वेंचर ने समंदर की सफाई करके बहुत ज़्यादा ट्रैश जमा किया, तो उन्होंने हमसे पूछा या मुझसे पूछा कि मतलब हम इसका कुछ करना चाहते हैं। तो मैंने उससे एक मशरूम क्लाउड बनाया जो कि तकरीबन 16 फीट बड़ा था, ट्रैश क्लाउड के नाम से। और वो बेसिकली आम पब्लिक का एक इवेंट था जहाँ पे जनरल पब्लिक आ रही थी। वहाँ पे लगाने का मकसद ये था कि हम उनको ये बता सकें कि ये जो प्लास्टिक है, क्योंकि अभी बहुत रीसेंट किस्म की यूएन की वो आई है कि पाकिस्तान बिकम एक्चुअली ट्रैश कैन। पूरी यूरोप और दुनिया के दूसरे मुल्क जो है ना, यहाँ पे मुसलसल अपना प्लास्टिक ट्रैश जो है ना, कचरा कुंडी की तरह हमारे पास फेंके जा रहे हैं, चीज़ें किए जा रहे हैं, फिर वो हम इस्तेमाल करके समंदर में फेंक देते हैं और वो एक बहुत बड़ा वो हो जाता है।
نہیں نہیں کراچی میں آرٹ سین ہم آج سے 4 سال پہلے کہہ سکتے ہیں صرف پاکستان میں کراچی از اے ہب آف آرٹ، لیکن بڑی پر امید قسم کی چیزیں یہ ہو رہی ہیں کہ لاہور بیکم ویری انٹرسٹنگلی، جہاں پہ گیلریز رن کی جا رہی ہیں اور بہت میجر آرٹ پریکٹس جو ہو رہی ہے، جو بیس ہیں آرٹسٹ وہ لاہور میں ہیں. ٹھیک ہے، کراچی میں گیلریز کا سین ہے کہ بکتی ہیں یہاں پہ چیزیں ہوتی ہیں، لیکن تو اچھی چیز یہ ہے کہ نئے کلیکٹرز آ رہے ہیں، اوورسیز پاکستانی ہیں، وہ آئیڈینٹی کے اس کے ایشو کی وجہ سے بہت زیادہ پاکستانی آرٹ خریدتے ہیں، چیزیں ہوتی ہیں. اگر آپ بہت سنسیئرلی کام کرتے ہیں، جیسے آپ کو کسی آرٹ انسٹیٹیوٹ میں 4 سال لگتے ہیں اپنے آپ کو گریجویٹ کرنے میں، تو پھر 5-6 سال آپ کو آرٹ ورلڈ میں بھی لگتے ہیں اپنے آپ کو کہ آپ ایک اسٹیبلشڈ ہیں اور آپ کانسٹنٹ کام کر رہے ہیں. وہ جو موسمی قسم کے آرٹسٹ ہوتے ہیں نا، وہ پھر اوبیسلی اپنی جگہ اتنا نہیں بنا پاتے. لوگ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ناؤ ایک انسان جس کو 10 سال ہو گئے، 15 سال ہو گئے کانسٹنٹ کام کر رہا ہے، تو لوگ اس کے کام کو خریدنا چاہتے ہیں، چیزیں کرنا چاہتے ہیں. لیکن میں مانتا ہوں کہ میں بہت کمرشل آرٹسٹ نہیں ہوں، بہت زیادہ تجربے کرتا رہتا ہوں میڈیم کے ساتھ، بہت زیادہ ایشوز کے ساتھ، چیزوں کے ساتھ. تو وہ ہر کسی کو نہیں اتنا زیادہ وہ کام وہ ہوتا. جو بہت زیادہ انٹلیکٹ قسم کے کلیکٹرز ہوتے ہیں، چیزیں ہوتی ہیں جو اس طرح کے ایشوز کو سمجھتے ہیں، جو ویژول اسٹیٹکس کے اوپر نہیں جاتے، وہ بیسکلی آئیڈیا کی جو آئیڈیا ہے اس کی امپورٹینس کو سمجھتے ہیں، چیزوں کو سمجھتے ہیں، تو پھر وہ اس کے اوپر آتے ہیں. تو ان کی اپنی جگہ پہ ان کے کلیکشن میں میرا کام ہے، بہت سارے لوگوں کے اس میں ہے، چیزیں ہیں. تو بڑی پر امید ہے، سچویشن تو ہے، مطلب وہ ہوتا ہے. لیکن یہ کہنا کہ 12 لوگ کرکٹ کھیلتے ہیں تو ملک میں 12,000 جو بیچارے لوگ کھیلتے ہیں وہ سب کرکٹر بن جائیں گے، یہ تھوڑا سا ایک مشکل ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے وہ آرٹ کا دوسرا جو اسپیکٹس ہے کہ آرٹ کسی نہ کسی لیول پہ آپ کو خوشی بھی دیتا ہے. وہ آپ کے اندر کے ایک ایکسپریشن ہے، چیزیں ہیں، کمانا نہ کمانا ایک بالکل فیکٹر ہے. بہت سے لوگ اچھے باتھ روم سنگر ہوتے ہیں، اب ان سے جا کے یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ یار اب آپ کانسرٹ بھی کریں اور پیسے بھی کمائیں، لیکن وہ اگر گا کے خوشی محسوس کرتے ہیں تو ایسے آرٹ ہے کہ بہت سارا لوگ ہیں جو دنیا میں لوگ ہیں جو اسٹریٹ آرٹ کرتے ہیں، کماتے کسی اور طریقے سے ہیں، لیکن وہ بڑا خوشی محسوس کرتے ہیں، کہیں نہ کہیں اس طرح کی گریفٹی کر کے کرتے ہیں. مجھے لگتا ہے وہ آئیڈیا بھی یہاں پہ ایوالو کرنے کی ضرورت ہے کہ آرٹ آپ کو کسی نہ کسی لیول پہ ریلیکس بھی کرے گا، ٹھیک ہے، اور یہ بہت اچھی تھیراپی بھی ہے، چیزیں بھی ہیں. تو مجھے لگتا ہے یہ جو دوسرا اسپیکٹ ہے جس کے اندر ہم ہر چیز کو پیسے کے ساتھ خوشی کو تلاش کرتے ہیں نا، اس کی وجہ سے آرٹ اتنا زیادہ فلورش نہیں ہو پا رہا، چیزیں نہیں ہو پا رہی ہیں. میں آپ سے پوچھوں کہ آپ کا ہر تصویر جو آپ نے مہینے کی محنت کے بعد کھینچی کہ آپ کو اس کے پیسے ملے، نہیں، مجھے لگتا ہے الٹیمیٹ چیز خوشی ہوتی ہے. اور جس ایج فیکٹر میں جا رہے ہیں ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ خوشی سب سے مین چیز ہے. کچھ لوگ اس کو پیسے کے ساتھ کرتے ہیں، کچھ لوگ ویسے ہی اس کو انجوائے کر رہے. تو سم ٹائمس مے بی میرا اس اسٹوڈیو میں پڑا ہوا آدھا کام کبھی نہ بکے نہ وہ ہوگا، لیکن میں نے جو اس کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کیا ہے، جو میں نے سوچا، جو اس کا پروسیس ہے، وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، چیزیں ہوتی ہیں. کیونکہ ہمارے یہاں پہ گیلریز میں لوگ اینڈ پروڈکٹ کو دیکھتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ کبھی کبھی ٹریول بڑا اچھا ہوتا ہے، ڈیسٹینیشن شاید اچھی ہو نہ ہو، تو لوگ یہ نہیں سوچتے، لوگ کہتے ہیں کہ اینڈ پروڈکٹ کیا ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. مجھے لگتا ہے کہ نہیں، کبھی کبھی وہ جو آپ نے گھنٹوں سفر کیا ہوتا ہے وہ زیادہ اچھا ہوتا ہے. تو پروسیس مجھے لگتا ہے اتنا ہی امپورٹنٹ ہے آرٹسٹ اسٹوڈیو کا جتنا کہ اینڈ پروڈکٹ ہے. تو بہت سارے لوگ اینڈ پروڈکٹ پہ جاتے ہیں، پروسیس کے بارے میں جانتے ہی نہیں ہیں. کلے کے اسکلپچرز میں کرتا تھا، فائر کرتا تھا فلنٹر. تو ایک زمانے میں میرے ساتھ کوئی انسیڈنٹ ہوا تھا، میں بہت ایگریسو تھا، تو میں نے کارونگ شروع کر دی تھی، وڈ کارونگ. سو آئی ریئلائز کہ یہ مجھے بہت ریلیکس کرتی ہے، کیونکہ دیکھیں آپ ایک سالڈ وڈ کے اندر آپ چیزل لے کے ہتھوڑیاں مار کے کوئی ایک فارم کریٹ کر رہے ہیں، تو اس پروسیس کو اگر آپ سوچیں گے تو وہ میرے لیے کتنی انٹرسٹنگ وہ ہو سکتی تھی کہ میں نے اپنا سارا ایگریشن اس پورے پروسیس میں نکالا، اور میں نے کافی بڑے بڑے اسکلپچرز بنائے. ان میں سے ایک اسکلپچر یہاں بھی ہے جو ہم کھول کے آپ کو دکھائیں گے. تو وہ اس طرح کے بے پناہ آرٹ ٹیکنیکس ہیں جو آپ کو کسی نہ کسی لیول پہ بہت زیادہ ریلیکس بھی کرتی ہیں اور آپ وہ ہوتے ہیں. تو یہ آرٹ کا ایک اسپیکٹ ہے جس پہ بہت زیادہ ضرورت ہے ہمیں ایڈریس کرنے کی. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ کلے مطلب میں اس بلیف کے ساتھ کام کرتا تھا، کیونکہ جو سیرامکس یہ جو ٹیراکوٹا ہے نا، بیسکلی اس میں 3 بڑے امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہوتے ہیں: مٹی، پانی، ہوا اور آگ، 4. ٹھیک ہے، اور ایز اے ہیومن بھی ہمیں یہ 4 ہیں. بینگ اے مسلم وی بلیو کہ ہم مٹی سے بنے ہیں،
ٹھیک ہے، ہم مٹی میں واپس سے بن جائیں گے. اور آگ، ہوا، پانی ہمارے 3 میجر ایلیمنٹ جو ہمیں زندہ رکھنے میں ہوتا ہے. تو اس لیے آپ کو ہمیشہ جو سیرامکس ہے نا وہ بڑا آپ کی اسپریچولیٹی اور اس کے ساتھ جو کلے میں کام کرنا ہے نا وہ کہیں نہ کہیں آپ کو کنیکٹ کرتا ہے اس کے ساتھ، اس بیسک کے ساتھ جس میں آپ خود مٹی کے بنے ہوئے ہیں.